وہ شجرے کا حق بھی ادا کر رہا ہے، وہ شجرے کا حق بھی ادا کر رہا ہے جو بندہ علی سے وفا کر رہا ہے۔ یا علی یا علی، میں تو پہلے میرے بڑے بھائی تے سونے ذاکر با کردار ذاکر اچھے انسان بھائی علی رضا پڑھ گئے، ہن او پڑھ کے ٹر گئے، انہاں کمال قصیدے پڑھے، لیکن ہر پھول دی اپنی خوشبو۔ میں بھی اپنے انداز اس بیوٹی دینا چاہنا۔ وہ شجرے کا حق بھی ادا کر رہا ہے جو بندہ علی سے، بولو، وفا کر رہا ہے، جو بندہ علی سے وفا کر رہا ہے۔ نہیں کوئی شیعہ نمازوں کا منکر یہ حرکت کوئی دوسرا کر رہا ہے۔ اوئے بھائی میرے نا، واہ بابا زندگی ہوئے تیری، نہیں کوئی شیعہ نمازوں کا منکر یہ حرکت کوئی، بولو، دوسرا کر رہا ہے، اور ریزلٹ ہے، نماز امر ہے اور اولیل امر حیدر۔ کیا بات ہے، اے ہن سر ہلنے نا، ہاں، نماز امر ہے اور اولیل امر حیدر عبادت سے کس کو جدا کر رہا ہے؟ سار چاہے نا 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 نا، ایک منٹ، پورا پنڈال بلے سی اور دعا کرے سن، ریزلٹ آخری نتیجہ ہے، عبادت سے کس کو جدا کر رہا ہے؟ عبادت سے کس کو جدا کر رہا ہے؟ کرے جو نظارہ کے دشمن پہ لانت، ایک ایک مندے تے میری نگاہ ہے، کرے جو نظارہ کے دشمن پہ لانت تو پھر اس پہ لانت خدا کر رہا ہے۔ واہ بھائی واہ، شالہ دین دے رہا، وست دے رہا، میں بسم اللہ کر، انشاءاللہ دین دے رہو تو ان نظر ہی نہ لگ گئے، انشاءاللہ انجھے بولیں دے رہو، کرے جو نظارہ کے دشمن پہ لانت تو پھر اس پہ لانت خدا کر رہا ہے۔ بڑا لیٹ آیا کرما علیہ، زندگی ہوئی، دشمن زہرات پہ لانت، جیڑا توڑے جو لانت نہیں پہ بھی اندہ، اس بندے تے بھی لانت ہے۔ میری شین عزت سروات پڑھو، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلوات الحمد لله، رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمأوى، أهدينا الصلاة والسلام على سيد الأنبياء وال مرسلين شفيع المذنبين أبي القاسم محمد. آه دے نگاہ مجمع صلوات بے نیازی نال نہیں پڑھی میں دی، اچھی آواز نال صلوات، والا وسیعی
ہاں خلیفہ ہوتے ہی وابنا علم الاولین والا خیرین یا قائد غر الماجلین صدیق اکبر فاروق اعظم امیر المومنین صلوات و حسنین دے بابے دی عظمت تے خطبہ ختم اردو زبان دی ربائی تھکے تنہ بیٹھے یار آج مومن دا مقام دا سامنا چاہ ماتمی بیٹھے ہو بھائی شہراد ہے ہم لوگ شیرازی بادشاہ کدے میں دفعہ اچھا سارے مرے سے ہم لوگ بابا ہن ویکھی میں کیڑا بندہ جڑا بلندا نے ہاں جی آپ بلندے پین ہم لوگ ولایت سے سمربار بنے ہیں کیا بات ہے یار بابا جی دعا کرے سو آتا گرو ساواں ماتمی کون ہے ہم لوگ میں نہیں سارے کٹھے ہیں ولایت سے سمربار بنے ہیں سنی بھائی بابا جی میرے آلے پاس لائٹ کریا ایک بار بات سننا ہے اس بعد بے شک پھر دیوے ہم لوگ بند کری بھائی ولایت سے سمربار بنے ہیں نسلی ہے تو اصلی کے طرفدار بنے آس ہونے لگ دینے توڑے کیا کہیں کیا بات ہے بھائی میں تو قرآن دی قسم میں سمجھا بھائی تھاک گیا مجمع تو ساتھ بالکل ہن فریش ہوئے ہو نسلیاں تو اصلی کے طرفدار بنے ہیں جتنے توڑی تو سارے نہیں بولنا میں کھڑا نسلیاں تو اصلی کے طرفدار بنے ہیں سر چوے آئے شہراد توحید نے چاہا تو نبی بن گئے سارے شبیر نے چاہا تو آزادار بنے شالا جی نوکر پھر آگ دینا بھائی جنہ دا دے لے جو ربائی وقت پڑا انہوں نے ہاتھ بلند کر کے سارا پیڈال بولے حیدری ہم لوگ ولایت سے سمربار بنے ہیں نسلی ہے تو اصلی کے طرفدار بنے آئے توحید نے چاہا تو نبی بن گئے سارے شبیر نے چاہا تو آزادہ مون میرے کو کتھے بات اکشی منا ہے یہ تو قدرتی اکشی گیا ہے پھر آکھ دینا بسم اللہ کر آو مولا تیری زندگی کرے میں تب ہوں پیار لگتا ہے تو سا ویلے مومن ویلے ہوئی نہیں سکتے ہم لوگ میں کوئی لکیر دا فقیر ہاں بھائی ہم لوگ نیاز دے نہ دے تھوڑا بولنا ہے اچھا چلو ہم لوگ
حملہ ولایا سے سمر بار بنے ہیں نسلی ہے تو اصلی کے طرفدار بنے ہیں شرد توحید نے چاہا تو نبی بن گئے سارے شبیر نے چاہا تو ازادار بولنمی یار بھی بسم اللہ حسین یا حسین حق حسین بادشاہ حق حسین بادشاہ حق حسین شہنشاہ حق حسین شہنشاہ حق حسین عرش پر حق حسین عرش پر حق حسین فرش پر حق حسین فرش پر حق حسین مصطفیٰ حق حسین مصطفیٰ سرکار حق حسین مرتضی حق کیا بات حق حق قرآن دی قسم ہے بھائی میں کچھ پروگرام میرے ذہن وچ ہو رہا تو سا میرا دل جڑا نا کھس لیا ہے تے میرا اپنا موڈ بن گیا میں ایک قصیدہ علماء والے دی شان دسا علم کو من ویکھنا علم کو دیکھ کے منکر دہائی دیتے ہیں بولے کیا بات ہے علم کو دیکھ کے کوئی امتحان نہیں نہ میرا ہے نہ تواڈا وجہ بابا جی بھائی جان علم کو دیکھ کے اے بابا جی علم کو دیکھ کے منکر دہائی دیتے ہیں کہ اس سجید کے نغمے سنائی دیتے ہیں نہیں ہے پچھلے بندے رہ گئے بھائی نہ نہ علم کو دیکھ کے منکر دعائی دیتے ہیں کہ اس سجید کے نغمے سنائی دیتے ہیں سخی عباس کی عظمت کا اختیار تو دیکھ اسی کے ہاتھ میں چودہ دکھائی دیتے ہیں